قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم یا الہ العالمین اس باعظمت بارحمت بابرکت محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا بھی تیرا مقدس اور متبرک کلام پاک ختم پاک کی صورت میں پڑھا گیا گھر والوں کی طرف سے دیگر اور احباب کی طرف سے جو کلام پاک پڑھ کے بل کیا گیا یا الہ العالمین جو ختم خواجگاہ شریف پڑھا گیا تیرا ذکر کیا گیا تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں نعتوں کے ہدیے اور تحفے پیش کیے گئے یا الہ العالمین جو صلاۃ و سلام پڑھا گیا ہم
ہمارے سامنے جو لنگر شریف بطور نظر و نیاز حاضر ہے یا الہ العالمین، اس پوری محفل پاک کو، اس طعام کو، لنگر کو ہم تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، تو اسے قبول اور مقبول فرما یا الہ العالمین. اسے ہدیۃً تحفۃً سب سے پہلے آقا نامدار فخر موجودات امام الانبیاء سید المرسلین رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. تمام انبیاء و مرسلین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، آپ کی ازواج مطہرات، آپ کی تمام صاحبزادیاں صاحبزادے حسنین کریمین، تمام اہل بیت اطہار، تمام صحابہ کرام، خلفائے راشدین اشرف مبشرہ، تمام غزوات میں جامع شہادت نوش کرنے والے شہداء کرام، تمام تابعین و تبع تابعین، تمام اولیاء کاملین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. بالخصوص یا الہ العالمین، یا الہ العالمین محبوب سبحانی، قطب ربانی، شہباز لا مکانی، قندیل نورانی، حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. یا الہ العالمین، آپ کی ولایت کاملہ کے توسل کاملہ سے تمام احواس، اقطاب، ابدال، اوتاد، نجوبات، نقبہ، سلسلہ یادیہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، چشتیہ، قادریہ، مسلک حقہ کے تمام مفسرین، محدثین، ائمہ مجتہدین، ائمہ فقہا، ائمہ مناطقہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. بالخصوص یا الہ العالمین الحاج محمد عمران حسین نقشبندی صاحب کے پیر و مرشد خواجہ خواجگان اعلیٰ حضرت خواجہ پیر عبدالغفار غزنوی نیروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. حاجی صاحب کے والد گرامی جناب حاجی بشیر حسین مرحوم و مغفور کی روح پرفتو کو وصال کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. الحاج محمد عمران حسین نقشبندی صاحب کے سسر صاحب جناب سمدار میجر حاجی محمد بشیر صاحب مرحوم و مغفور کی روح پرفتو کو وصال کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. حاجی صاحب کی ساس صاحبہ کی روح پرفتو کو بھی وصال کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. ان کے دادا صاحب، دادی صاحبہ، نانا صاحب، نانی صاحبہ اور خاندان کے دور و نزدیک کے جتنے بھی مرحومین مرحومات ہیں، ان تمام کی ارواح کو وصال کرتے ہیں، قبول اور مقبول فرما. یا الہ العالمین، اس محفل میلاد مصطفیٰ کی عظمتوں، رحمتوں اور برکتوں سے ان کے گھر کو مالا مال فرما. اس محفل میلاد کے نور سے ان کے ظاہر و باطن کو منور فرما، ان کی زندگی کو منور فرما. یا الہ العالمین، ان کی آنے والی نسلوں کو منور فرما، اس گھر کو منور فرما. اس محفل میلاد مصطفیٰ کو ان کے لیے ذریعہ نجات اور ذریعہ بخشش بنا، صغائر اور کبائر کے لیے کفارہ بنا، زندگی اور زندگی کے ہر میدان کی کامیابی اور کامرانی کا باعث بنا. یا الہ العالمین، اس گھر پر کروڑوں اربوں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، اس گھر کو دن دگنی رات چگنی ترقی اور کامیابی عطا فرما. مفلسی، تنگ دستی، غریبی، آفات و بلیات، بیماریوں، پریشانیوں، مصیبتوں، آزمائشوں، امتحانوں سے ہمیشہ محفوظ فرما، ہر قسم کے جانی اور مالی نقصانات سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین، ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، اس میں رحمتیں، برکتیں، وسعتیں پیدا فرما، ان کی دین اور دنیا روشن فرما، دین اور دنیا کی کامیابیاں نصیب فرما، دین اور دنیا کی دولت سے انہیں مالا مال فرما. یا الہ العالمین، انہیں اپنی اولاد کی خوشیاں نصیب فرما، اپنی اولاد کا آرام، سکون، اطمینان نصیب فرما، اولاد کی طرف سے ہر آزمائش، ہر امتحان سے تو انہیں محفوظ فرما. یا الہ العالمین، اس محفل پاک کے صدقے یا الہ العالمین الحاج محمد عمران حسین نقشبندی صاحب اور ان کی والدہ ماجدہ کو صحت کاملہ، عاجلہ، نافعہ نصیب فرما، شفائے کلی نصیب فرما، ظاہری اور باطنی امراض دور فرما، جن بیماریوں میں مبتلا ہیں مبرہ اور منزہ فرما، اپنی بارگاہ سے انہیں بھرپور شفا عطا فرما، ان کی تمام تر بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما. یا الہ العالمین، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، کرم کرنے پر آئے تو سوکھے درخت ہرے کر دیتا ہے، کرم کرنے پر آئے تو سوکھے دریا جاری کر دیتا ہے. یا الہ العالمین، تیرے کرم سے بعید نہیں ہے. یا الہ العالمین، تو ان کی ساری بیماری کو شفا میں تبدیل فرما، انہیں صحت و عافیت والی، رحمت و برکت والی لمبی زندگی عطا فرما. ان کی دعوت پر جتنے بھی احباب اس محفل پاک میں آئے، سب کا آنا، بیٹھنا، سننا، سنانا اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما. سب کو یا الہ العالمین بیٹھنے کا، سننے کا، سنانے کا اجر اس دنیا میں بھی اور اخروی دنیا میں بھی عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.